بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ آج کے دن بہت ہی شاندار جاب لایا ہوں جو کہ دبئی کی ایک بہت بڑی کمپنی کی طرف سے ہے۔ ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو اس کی ساری ڈیٹیلس بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی کسی نہ کسی کنٹری کی جابس اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ دوستو، ہمارا جو مقصد ہے وہ آپ بھائیوں کی بھرپور ہیلپ کرنا ہے، اس لیے ہم جتنی بھی جابس آپ کے لاتے ہیں وہ 100% گارنٹیڈ ہوتی ہیں، کسی قسم کا کوئی فراڈ نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے ہم گورنمنٹ کی ویب سائٹ، بیورو اوورسیز ویب سائٹ BEOE پہ جا کے چیک کرتے ہیں سب اشتہارات کو، اس کے بعد آپ کے ساتھ ویڈیو میں شیئر کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی تصدیق کرنا چاہتے ہیں کسی اشتہار کی تو ڈسکرپشن کے اندر لنک موجود ہے، یا پھر آپ ڈائریکٹ سرچ کر سکتے ہیں www.ilmcareer.com۔ تو آپ کو اس پہ آ کے وہاں پہ لائسنس نمبر لے لیں اس اشتہار کا اور یہاں آ کے تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیلی کام انجینئر کی جابز آئی ہوئی ہیں، فور مین کی جابز آئی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ ویلڈر کی جابز آئی ہوئی ہیں، ڈرائیور کی جابز آئی ہوئی ہیں، الیکٹریکل جابز آئی ہوئی ہیں۔ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن کے اندر لنک موجود ہے، آپ وہاں کلک کریں اور یہ ساری پوسٹیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ دوستو، آج کے دن جو جابز لایا ہوں وہ دبئی کی ایک بہت ہی بڑی کمپنی ہے، ملٹی نیشنل کمپنی جسے بولیں، تو وہاں پروجیکٹ کی شٹ ڈاؤن سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، پاور پلانٹ کے اندر شٹ ڈاؤن سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، تو اس کے لیے بہت زیادہ تعداد میں بندے چاہیے۔ اور دوسری جو خوشخبری والی بات ہے، اس کے لیے آپ کو کسی قسم کے کوئی ایکسٹرا جو ہے وہ چارجز ادا نہیں کرنے پڑیں گے، جسٹ 10,000 پی کے آر پاکستانی روپیز کے اندر آپ کا سارا کام ہو جائے گا، جس کے اندر ٹکٹ ہوگا، ویزا ہوگا، سب کچھ ہوگا۔ اور یہ ویزا وزٹ ہے، 3 ماہ کے لیے ویزا ہوتا ہے، یہ شارٹ ٹرم ویزا اسے بولتے ہیں ہم۔ تو پوسٹیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرتا چلوں کہ آپ جب بھی انٹرویو کے لیے جائیں اس چینل کا نام اور ویب سائٹ کا نام صدقہ جاریہ سمجھ کے ضرور شیئر کیا کریں، کیونکہ اس شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈیلی مجھے میسیجز آتے ہیں بہت سارے بھائیوں کے، اور مجھے اشتہار سینڈ کرتے ہیں کہ سر ہم نے اس پہ اپلائی کیا تھا، ابھی تک رسپانس نہیں ملا، کیا ہم اس پہ ابھی اپلائی کر لیں۔ بہت سارے لوگوں کے میسیجز آتے ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ ہم نے میڈیکل کروا لیا، تو بھائی آپ پہلے تصدیق کیا کریں، اس کے بعد جو ہے اپلائی کیا کریں۔ تو میں سارے بھائیوں کا جو ہے وہ جو بھی مسئلہ ہوتا ہے میں حل کرتا ہوں، ان کی ہیلپ کرتا ہوں، تو اس لیے آپ شیئر کیا کریں تاکہ کسی جو ہے وہ ضرورت مند کو جو ہے جاب لیس کو جاب مل سکے، اس کو ایک گارنٹیڈ جاب مل سکے، جو فراڈیوں سے وہ معافیوں سے وہ بچ سکے۔ تو یہ آپ کے سامنے جابز ہیں، شٹ ڈاؤن انچارج، انچارج شفٹ پلاننگ انجینئر وغیرہ وغیرہ جو بھی ہیں آپ نے دیکھ لینی ہے۔ تو اس کے بعد جو اس کے انٹرویو ہیں، اور سیکنڈ جو ہے وہ خوشخبری یہ ہے کہ اس کے انٹرویو مین سول پہ ہو رہے ہیں، مین سول لاہور کی ایک ٹاپ 10 کے اندر آنے والی ایجنسی ہے، ٹریول ایجنسی ہے، کنسلٹنسی بھی بول سکتے ہیں۔ تو یہ لاہور کے اندر 12 اور 14 کو ہو رہے ہیں، اور کراچی والے جو میرے بھائی ہیں وہ بھی غور سے دیکھ لیں، یہ کراچی والے بھائی بھی اپلائی کر سکیں گے۔ اگر آپ ایز اے لیبر جانا چاہتے ہیں، ٹی بوائے جانا، کسی بھی پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ نے پوسٹ ساری دیکھ لینی ہے، تو کراچی والے بھی اپلائی کر سکیں گے۔ میں نے کراچی والوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب بھی ایسی جابز آئیں گی تو میری یہی کوشش ہوگی کہ کراچی میں بھی سینٹر کوئی نہ کوئی ان کا ہو۔ تو جتنی بھی یہ ٹاپ 10 ٹریولس ایجنسیاں ہیں میں ان سے رابطے کر رہا ہوں، مزید جو ہے میری کوشش ہے کہ کراچی کے اندر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سینٹر جو ہے ان سے ان کا لنک ہو جائے اور انٹرویو سٹارٹ ہوں، تاکہ کراچی والے بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو یہ کراچی والے بھائی وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ لاہور سے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے نیچے کنٹیکٹ نمبر دیے ہوئے عامر عزیز اور طارق شہزاد کے، اس کے علاوہ مین سول کا جو اپنا جو ہے وہ PTCL نمبر ہے وہ بھی گیون ہے، آپ اس پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو کسی بھی قسم کی آپ کو معلومات چاہیے تو آپ ان سے رابطہ ضرور کریں۔ اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے آپ تب اپلائی کریں، اگر آپ فریش ہیں، آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے تو آپ اپلائی مت کریں، کیونکہ اپلائی کرنا آپ کے لیے فضول ہوگا، آپ کرایہ فضول کریں گے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دینا اور شیئر ضرور کرنا، اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔